محکمہ صحت سندھ نے صوبے میں میڈیکل کے داخلوں کے لیے پورٹل بنانے کا فیصلہ کر لیا ہے. پورٹل پر ایم ڈی کیٹ کے ٹیسٹ میں 40% تک نمبر حاصل کرنے والے طلبہ شامل کیے جائیں گے. صوبے میں ہزاروں طلبہ و طالبات پی ایم سی کے میڈیکل میں داخلوں کے خلاف سراپا احتجاج ہیں. مزید جانتے ہیں نمائندہ جیو نیوز خاور خان ہمیں جوائن کر چکے ہیں. جی خاور اپڈیٹ کیجیے. جی بالکل, محکمہ صحت سندھ نے صوبے میں میڈیکل کے داخلوں کے لیے پورٹل ایم ڈی کیٹ بنانے کا فیصلہ کیا ہے. اس پورٹل پر جو ایم ڈی کیٹ میں جو 40% تک نمبر جن طلبہ و طالبات نے حاصل کیے ہیں سندھ کے, ان تک کو شامل کیا جائے گا. پورٹل پر امیدوار اپنا نام, رول نمبر, حاصل کردہ نمبر اور جس ضلع میں وہ رہتا ہے سندھ کے, اس کا ڈومیسائل بھی فراہم کرنا ہوگا. محکمہ صحت سندھ کا ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ 65% نمبر حاصل کرنے والے طلبہ و طالبات کو ترجیحی بنیادوں پر داخلے دیے جائیں گے. پورٹل اب سے 2 ہفتے بعد جو ہے وہ کام کرنا شروع کر دے گا, جس کے بعد سندھ بھر میں جو طلبہ و طالبات ایم ڈی کیٹ کے ذریعے داخلہ لینا چاہتے تھے, اب وہ اس پورٹل پر جو نتائج انہوں نے حاصل کیے ہیں وہ داخل کریں گے. اس کے بعد پرائیورٹیز پر جو ان کو داخلے دیے جائیں گے. سندھ بھر میں جو سرکاری جامعات ہیں ان میں 2400 سے زائد سیٹیں موجود ہیں, جبکہ جو نجی سطح پر میڈیکل کالجز اور جامعات ہیں ان میں 1850 سیٹیں جو ہیں وہ میڈیکل اور ڈینٹل کے طلبہ و طالبات کے لیے موجود ہیں. جی خاور خان آپ نے اپڈیٹ کیا, شکریہ.